बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। आज के प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे पाकिस्तान के हवाले से। जब बात की जाती है तो दहशत और पाकिस्तान के हवाले से खौफ जो है भारतीय ना सिर्फ मीडिया जो इंडस्ट्री है वहाँ की या फिर उनके चैनल्स हैं, बल्कि मोदी सरकार भी और उनकी हुकूमत भी हमें परेशान नज़र आती है। पाकिस्तान का 5th जनरेशन और 6th जनरेशन की जब बात की जाती है एयरक्राफ्ट्स के हवाले से, फाइटर्स के हवाले से, तो पाकिस्तान की जो पेशरफ्त हो रही है, कभी कान के हवाले से टर्किश जो है उसकी बात की जाती है, क्योंकि तुर्की के सदर हालिया दौरे पर भी थे। उससे पहले से बात इंडियन चैनल पर जिसे कह सकते हैं कि खौफ की अलामत बना हुआ था। और उसके अलावा J-35 चंगडू की बात की जाए तो भी उनके लिए एक खौफ की अलामत बना हुआ था। मोदी सरकार इसी चक्कर में लगे रहे और कल यानी कि उनकी मुलाकात, यानी आज के दिन के हवाले से देखा जाता है, यानी गुज़िश्ता रात हमारे जब होती है तो उनकी मुलाकात डोनाल्ड ट्रंप से हुई मोदी की, और जो डील हुई, असले की डील हुई, F-35 की भी बात की गई। ताकत के तवाज़ुन में बिगाड़ की कोशिश है अमेरिका की जानिब से, और जिस तरह के मामलात की बात की जा रही है और जो दहशतगर्दी भारत कर रहा है पूरी दुनिया में, जिसमें पूरी दुनिया में सिख एहतजाज करते हैं। कनाडा के हवाले से बात करें, जिस तरह वहाँ पे नजार का कत्ल किया गया, और उसके अलावा गुरप्तोनत सिंह के हवाले से एक कॉन्स्पिरेसी खास तौर पे जो कत्ल के हवाले से बनाई गई थी, FBI ने खुद रोकी, वो अमेरिकन गवर्नमेंट के पास खुद रिपोर्ट मौजूद है, उसके हवाले से, और कश्मीर के हवाले से कोई सवाल नहीं पूछा गया। उसके साथ साथ एक खौफनाक धमाका, अफसोसनाक धमाका जो हरनाई में, जिसमें कारकुनों के ऊपर ये IED प्लांट की गई उनके गुजरने के रास्ते में, और वहाँ पे 11 अफराद अभी तक जाँ बहक हो चुके हैं। इस हवाले से भी गुफ्तगू की जाएगी। LOC पर निहत्ते कश्मीरियों के ऊपर भारतीय दहशतगर्दी का रासफाश हुआ। आज जो आज़ाद जम्मू कश्मीर के इंटीरियर मिनिस्टर हैं वकार अहमद नूर, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, IEDs दिखाई गई, और भारतीय जो दहशतगर्दी है और भारतीय जो जिसे कहते हैं ना LOC की वायलेशन करते हुए जो मामलात हैं उसके हवाले से सबूत और शवाहिद पेश किए गए। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज्जियाकार है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, आपको हम खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू। मैंने इब्तदाइया में काफ़ी हद तक इसका अहाता किया। एक तो मोदी सरकार की दौड़ें लगी पाकिस्तान के TFX प्रोजेक्ट के हवाले से, और ये पूरी दुनिया में खबर फैली हुई है कि पाकिस्तान 5th जनरेशन वॉरफेयर के जो एयरक्राफ्ट्स हैं, पाकिस्तान उस पर ना सिर्फ ट्रेनिंग हासिल कर चुका है बल्कि उसके डील हो चुकी है और वो पहुंच रहे हैं। तो जो कल मुलाकात डोनाल्ड ट्रंप के साथ हुई, उस मुलाकात को आप कैसे देखते हैं, जिसमें असलहे की डील की जा रही है, खित्ते का जो तवाज़ुन है ताकत का, उसको बिगाड़ने की बात की जा रही है? देखें, इसमें बात यह है कि भारत जो है ये स्ट्रेटजिक पार्टनर है इंडिया का, और उसमें आपको याद होगा कि इसमें एक 2+2 इनका एक ग्रुप बना हुआ है, जिसमें इंडिया है, USA है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया। और दूसरा है, अगर आपने देखा, U2I2 ग्रुप बना हुआ है, जिसमें इंडिया, इजराइल, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और UAE, इनका एक अपना ग्रुप बना हुआ है। बेसिकली बात यह है कि देखें, इंडिया एक बड़ा मुल्क है और वो इसको फुली एक्सप्लॉइट भी करता है। वो रशिया से भी ताल्लुकात रखता है, अमेरिका से भी रखता है, वो वेपन एमुनिशन रशिया से भी खरीदता है, अमेरिका से भी खरीदता है, क्योंकि अमेरिका दे यूज इंडिया एज ए प्रॉक्सी अगेंस्ट चाइना एंड अगेंस्ट पाकिस्तान इस रीजन में। और अमेरिका ज़ाहिर है कि इसराइल को अपनी प्रॉक्सी मिडल ईस्ट के लिए यूज़ करता है, और इस पर उनकी बिल्कुल क्लियर पॉलिसी है। जिस तरीके से ट्रंप मुलाकात हुई है मोदी की, और वो पर्चियाँ देख देख के पढ़ कंफ्यूज हुआ है, और उसके बाद अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है ट्रंप वो कह रहे हैं हम आपको बिल्कुल वेपन एमुनिशन देंगे, बिकॉज उनको चाहिए ये चाइना को कन्फ्रंट करने के लिए। चाइना पाकिस्तान के लिए उन्होंने इसको पोजीशन रखा हुआ है, और जिसकी वजह से उनको ज़ाहिर है कि बड़ा मुल्क है, तजारती मुल्क भी है, हर चीज़ उनके पास, आपको पता है कि वहाँ पर फैसिलिटी है। फिर साउथ चाइना सी में प्रॉब्लम चल रही है, वो आपके सामने है। इधर पाकिस्तान को दे डोंट वांट कि पाकिस्तान नहीं चाहते कि इकोनॉमिक तरक्की करें, CPEC बनेगा कि हम इकोनॉमिक तरक्की करेंगे तो अपने फैसले अपने मुल्क को हिफाजत करेंगे, क्योंकि हम एक न्यूक्लियर मुल्क हैं, हम एक वाहिद इस्लामिक मुल्क हैं। उसके बाद हमारी फौज बहुत लड़ाका है, हमारी जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन बहुत अच्छी है, और इकोनॉमिक तरक्की करेंगे तो मुल्क की हिफाजत भी फैसले करेंगे। इसलिए वो चाहते हैं हमारी में वर्ल्ड बैंक के चक्कर में पड़े रहें, और हमारी हुकूमत को चाहिए कि इसके लिए वी मस्ट हैव अ प्लान कि हम इसको कैसे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ला के इकोनॉमिक डेवलपमेंट करें और हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट लाएं और अपने आप को वायबल करें। ब्रिगेड साहब, यहाँ पे जो इस वक्त दहशतगर्दी की बात हो रही है, हरनाई का अफसोसनाक वाकया, भारतीय जो दहशतगर्दी पकड़ी गई LOC पे, उसको भी देखें, और पूरी दुनिया के सामने ये चीज़ें आश्कार हैं। उसके बावजूद ये सूरत हाल है, और हमारे प्लान्स जो हैं डेफिनेटली हम अपने दिफा की सलाहियत रखते हैं, और अपने दिफा के लिए ही हम हर चीज़ एक्वायर करते हैं। देखें, बात यह है कि आपके सामने अभी यूनाइटेड नेशन में UN वाइस प्रेसिडेंट जो वहाँ का रिप्रेजेंटेटिव, उन्होंने बात की है,
उसके बाद मुनीर अकरम साहब ने, हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव, उन्होंने बात की है, यूनाइटेड स्टेट्स में डिटेल में बात हुई है कि किस तरीके से इस वक्त वहाँ अफगानिस्तान में जो अफगान तालिबान हैं वो फिर एपी सेंटर ये बन गए, जहाँ तमाम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन आ गई हैं, जिसमें अलकायदा सबको ट्रेंड कर रही है, इसको आईएस खुरासान ग्रुप को कर रही है, टीटीपी ख्वारिज को कर रही है, बीएलए, बीएनए तमाम को ट्रेन कर रहे हैं। और अब वो कह रहे हैं हमें फिर एक नया दोबारा ख़तरा हो रहा है कि ये यूरोप में भी करेंगे धमाके, ये सेंट्रल एशिया में भी करेंगे, पाकिस्तान तो पहले ऑलरेडी। तो इसके लिए मैंने कल में बात की थी कि इसका कोई हल निकले, और हल निकालना चाहिए। देखें, इशू ये है कि अफगानिस्तान को वो नहीं पीसफुल करना चाहते, बी वेरी क्लियर। बराक ओबामा ने अपने लास्ट यूनियन एड्रेस में, जब तालिबान की दहशतगर्दी और सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी, हमने दहशतगर्दी पे काबू पा लिया था, लेकिन उनकी यूनियन एड्रेस जो लास्ट था उसमें जो उन्होंने स्पीच में कहा था कि अगले 20 साल तक टर्माइल होगा, तो वो बामानी बात थी वो बहुत। देखें, टर्माइल क्यों होगा? जनरल हमीद गुल ने, अल्लाह ताला उनको दर्जात बुलंद करे, उन्होंने एक बात की थी कि 9/11 बहाना, अफगानिस्तान ठिकाना और पाकिस्तान निशाना। एग्जैक्टली सेम इज हैपनिंग। जाते हुए जो इतनी $7 बिलियन का वेपन एमुनिशन वो छोड़ के गए हैं, इट वाज अ पर्पस था कि ये जा रहे हैं तमाम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के हाथ में लग जाए, और यहाँ से ये तमाम टेररिज्म बलूचिस्तान और केपीके में आए, और हमारी किसी हालत में कनेक्टिविटी ना हो सेंट्रल एशिया थे अफगानिस्तान के थ्रू, गवादर पोर्ट एंड देन दुनिया की मार्केट अवेलेबल है सिपैक के थ्रू। इस तरह चाइना की जो है वो भी, और इसीलिए आपने देखा कि चाइनीज सिर्फ बलूचिस्तान में क्यों मारे जाते हैं, कराची में क्यों मारे जाते हैं, बर्पदित को हरासमेंट किया जाए और वो सिपैक ना बना सके। वरना आपके सामने चाइनीज कितने अफगानिस्तान में काम कर रहे हैं, वहाँ के माइन मिनरल डेवलप निकाल रहे हैं, वहाँ पे कुछ नहीं हो रहा। एक भी सो अंडरस्टैंड कि चाइना वो अफगानिस्तान को पीसफुल नहीं होने देना चाहते, क्योंकि अफगानिस्तान पीसफुल होगा तो हमारी रशिया, सेंट्रल एशिया, अफगानिस्तान पीसफुल, कनेक्टिविटी हो गई, बलूचिस्तान चलेगी, गवादर पोर्ट से दुनिया की मार्केट अवेलेबल होगी। चाइना काज करते चलेगा 8 दिन में, सीधा वो गवादर पहुंचता है 8 दिन के अंदर, जबकि सी रूट से 90 डेज लगते हैं, और रास्ते में साउथ चाइना सी में कितनी वहां पर प्रॉब्लम थे, अनसिक्योर्ड है। तो ये चीज़ों को देखते हुए आपको वो इकोनॉमिक तरक्की नहीं चाहते, वो चाहते हैं आप IMF वर्ल्ड बैंक पढ़ रहे हैं, अभी जिस तरह उनकी टीम आई हुई थी, आपको डिक्टेट कर रहे हैं कि जी ये करें, ऐसे करें, ये करें, सो दैट आप अपने मुल्क को, हमें घर को ठीक नहीं करेंगे तो हम कॉमेडी ऑफ नेशन में नहीं सुरखरू हो सकते। 3000 से 4000 अरब रुपया एक साल में FBR में चोरी होता है, सेल टैक्स और इनकम टैक्स के अंदर। 1000 अरब रुपया हम स्टेट कॉर्पोरेशन को चलाने में लगाते हैं। IPPs को हम 2000 अरब रुपया साल का देते हैं। ये पैसा बचा लेना तो ये $20 बिलियन बन जाता है। और क्या हम इसको चले $20 बिलियन ना करें, $5 बिलियन बना लें तो हमारी वर्ल्ड बैंक की मिन्नतें क्यों करेंगे? सो दिस वी हैव टू लुक इनवर्ड। हमें अपना घर ठीक करना है, उसके लिए हमें करने की जरूरत है। ठीक हो गया। और इसमें अगर हम देखें, हमारी कोशिशें जो है उनकी ख्वाहिश के हवाले से बात की जाती है, बार बार ये कहा जाता है इसको कमज़ोरी ना समझा जाए, और जिस तरह दहशतगर्दी पाकिस्तान में करवाई जा रही है, सबको मालूम है अफगानिस्तान के अंदर जिसमें पाकिस्तान ने अटैक करके पकीतिया में जो 4 कैंप्स भी उड़ाए, आप समझते हैं कि हमें मजबूत दिफा के लिए अपने ताल्लुकात मज़ीद इस्तवार करने पड़ेंगे अमेरिका के साथ? देखिए, अमेरिकन को पाकिस्तान को चाहिए, एंड आई एम श्योर कि हुकूमत पाकिस्तान बता भी रही हुई कि वी मस्ट टेल देम कि हमने पिछले 2001 से लेके और आज तक क्या सफ़र किया। 1 लाख के करीब हमारे सिविलियन फौजी, हमने कोई $150 बिलियन का नुकसान उठाया। इसने इकोनॉमिक लॉस के, मिलिट्री भी और दूसरा इकोनॉमिक लॉस हमारे से शहीद हुए हैं। हमें छोड़ के ये सारे के सारे अमेरिकन प्रेसिडेंट अब इंडिया जाते हैं और इंडिया का प्राइम मिनिस्टर जाता है। ये हमें पावर करने की, हम वी हैव टू गो ऑन वेरी ऑफेंसिव डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव के ऊपर, और वो इसको कॉन्फिडेंस देना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ है वक्फे का, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा है और इस वक्त हमारे साथ स्काइप पर मौजूद है मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, सीनियर रहनुमाई तहरीक इंसाफ की। खुशामदीद कहते हैं मुसर्रत साहिबा आपको। बहुत शुक्रिया भाई। मुसर्रत साहिबा, ये बताइएगा कि इस वक्त पार्टी आपकी कुछ अंदरूनी खलफशार का शिकार है, यानी कि आपस में इख्तलाफात बढ़ते गए, फिर आज ऐवान के अंदर गूंज उठी मुझे क्यों निकाला, और जवाब दो हुकूमती अरकान भी कहने लगे। बड़े डेडिकेटेड और बहुत जैसे कह सकते हैं उस वक्त आपके लिए खड़े रहे। अगर हम बात करते हैं वो वक्त जब आप सबके ऊपर मुसीबतें थी, कोई सामने नहीं निकल रहा था,
تو آپ کے لیے تو ایک مروت صاحب ایک ہوا کا جھونکا بن کر آئے تھے، تو آج ان کی آوازیں جو ایوان میں گونجی اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو عاصم بھائی بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ ہمارے ایک رکن ان کے بارے میں پارٹی چیئرمین عمران خان صاحب نے جو بھی فیصلہ لیا یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، اس کے لیے سمجھ سے بالا تر ہے کہ ایک خاص اینکرز کا گروپ جو کہ سب کو پتا ہے، باقیوں کو پتا ہے یا نہیں ہمیں بہت اچھی طرح سے پتا ہے کہ جو ایک جنہوں نے ہمارے جتنے بھی وکٹمز تھے ان کے انٹرویوز کیے، وہ ان کو بڑی فکر پڑی ہوئی ہے اور ان کے مطابق کہ اگر پارٹی ڈسپلن کو مد نظر رکھتے اگر ہم کوئی بھی فیصلہ لیتے تو کہیں خدا نہ خواستہ پارٹی کے اندر بغاوت ہو جائے گی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہاں اگر ہمارے مخالفین وہ اتنے کمزور پڑ گئے اور انہیں اور ہمارے خلاف کوئی چیز نہیں مل رہی تو اس چیز سے وہ خوش ہونا چاہتے ہیں، تو وہ اگر سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں تو کریں. ہم نے اس کے اوپر کافی دفعہ پارٹی کے ہماری جتنی دیگر قیادت ہے انہوں نے اس کے اوپر سب کا اظہار اتنا ہی بنتا ہے، میرا بھی، کہ یہ دیکھیں یہ پارٹی خان صاحب کی پارٹی ہے، وہ اس پارٹی کے چیئرمین ہیں اور وہ کسی کے لیے بھی، میرے لیے بھی اور کسی کوئی بڑے سے بڑا عہدیدار ہے، کوئی چھوٹے سے چھوٹا ورکر ہے، اس کو اگر وہ اپنی پارٹی میں کچھ وجوہات کی بنا پر نہیں رکھنا چاہتے تو یہ ہولی سولی رکھنے کا اور نہ رکھنے کا فیصلہ خان صاحب کا ہے. اور اگر وہ چونکہ میں نے ایک دو انٹرویو سنے ہیں مروت صاحب کے، اگر وہ پارٹی قیادت کو اور اسپیشلی خان صاحب کو اگر اپنی وہ صفائی پیش کرنا چاہتے ہیں تو اس کا تو سب کو حق ہے، اور وہ اگر اپنا مدعا رکھیں گے تو پارٹی میرا خیال ہے کہ اس چیز کو کنسیڈر کرے گی. تو اس میں اتنا باقیوں کو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس چیز کی ہمارا اندرونی ایک معاملہ ہے، اس کے لیے باقی سارے اتنی سیلیبریشن کیوں کر رہے ہیں. اور میرا یہ ماننا ہے بات کہ پی ٹی سیلیبریشنز آئی کی نے ان کو، بات سیلیبریشنز کی میری عرض نہیں. سنیں جی جی عاصم بھائی، جی جی پی ٹی آئی نے ان کو اتنی بری طرح سے شکست دی ہے اتنی فسائیت کے باوجود. تو جب کوئی اس طرح کی بھی چھوٹی سی خبر، کبھی واٹس ایپ کی فیک چیٹ، کبھی جی یہ تو آپس میں ان میں انتشار ہے پھوٹ پڑ گئی، کبھی یہ پروگرامز کے ٹاپکس دیے جاتے ہیں کہ جی یہ تو پارٹی خان صاحب کنٹرول کرتے ہیں. تو یہ سب کو پتا ہونا چاہیے کہ ہماری ایک جمہوری جماعت ہے. یس، خان صاحب کا کنٹرول الحمدللہ ثم الحمدللہ پارٹی کے اوپر آج بھی اتنا جتنا وہ بنی گالا میں یزمان پارک پہ تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پارٹی کے اندر اظہار رائے کی بھی آزادی ہے. لیکن لوگ اظہار اپنی رائے اپنی کی opinion آزادی دیتے کے ہیں. ہی حوالے سے میں مروت صاحب کی اپنے ساتھ جو گفتگو ہے اس کو کوٹ کروں گا. انہوں نے علیمہ خان صاحبہ کا سلمان اکرم راجہ کا نام لیا تھا، اس کے حوالے سے انہوں نے میڈیا سے بائیکاٹ کیا تھا 15 دن کے لیے، اس پہ انہوں نے ایک آڈیو میسج بھی میرے پروگرام میں بھیجا جو میں نے آن ایئر کیا، اس میں انہوں نے وہ نام نہیں لیا، لیکن آف دی ایئر بات ہوئی تو انہوں نے یہ نام لیے. بات یہ آتی ہے کہ پنجاب کی قیادت، اس کے بعد کے پی کے کی قیادت نئی دے دی گئی، تو کچھ نہ کچھ آپس میں علی امین گنڈا پور کے حوالے سے، شیر افضل مروت کے حوالے سے اور کچھ گروپنگز موجود ہیں. اور اگر ہم ماضی میں بھی دیکھیں تو جو آپ کے خٹک صاحب تھے سی ایم، ان کے خلاف بھی ایک پورا محاذ اندرونی طور پہ کھڑا ہو گیا تھا. ہر پارٹی میں اختلافات ضرور ہوتے ہیں، لیکن اس وقت لائم لائٹ میں آپ کی پارٹی ہے، ہر جگہ ہر وقت اس کو ڈسکس کیا جا رہا ہے، تو پھر یہ باتیں پھیلتی ہیں. جی عاصم بھائی، ایک تو بات آپ کی سے میں اتفاق کرتی ہوں کہ سب سے بڑی سیاسی جماعت جب پی ٹی آئی ہے، اور پی ٹی آئی کی اتنی زیادہ پاپولیرٹی، اگر آپ یہ دیکھو ووٹ بینک کے حوالے سے تو سب سے بڑی جماعت اس وقت بھی پی ٹی آئی ہے اتنی فسائیت کے باوجود. تو جب اتنی بڑی سیاسی جماعت ہے اور جب ان کے خلاف ہمیشہ ایک سکسیسفل، جیسے 8 فروری کو ہم نے پہلے الیکشن جیتا، اس دفعہ ہم نے اس کو مینڈیٹ چوری کو ہم نے باور کرانے کی کوشش کی، تو کسی بھی ایک کامیابی کے بعد ہمارے خلاف کچھ نہ کچھ اس طرح کی چیزیں، میں یہ کہتی ہوں کہ ٹھیک ہے بعد یہ فیصلہ ہوا، لیکن کیا یہ اتنی بڑی سیاسی جماعت کے اندر کئی لوگ آئے کئی گئے، یہ اتنی بڑی بات نہیں کہ اس کو نیشنل ایشو بنایا جائے. چلیں ایک ٹھیک ہے، نہیں بات. نیشنل ایشو کی دوسری بات نہیں ہے، اگر بڑی لیکن بات انتظامی ہوگی، کمزوریوں کی بات ہو رہی میری ہے کہ عرض سنیں. اختلافات. جی نہیں، میں اپنا نا مدعا رکھتی ہوں، پھر یو میں ڈس ایگری. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، اس کو ہم آپس میں گھر والے سارٹ آؤٹ کر لیں گے. سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ جو سٹنگ گورنمنٹ ہے ان کو کتنی فکر پڑی ہوئی ہے. آئی ایم سو گلیڈ کہ اگر انہیں ہماری فکر ہے، ان سے میری ریکویسٹ ہے، اپیل ہے کہ اعجاز چودھری صاحب اس وقت بھی سٹنگ سینیٹر ہے، تو تھوڑا سا ان کے لیے بھی ذرا آواز اٹھا لیں کہ پروڈکشن پروڈکشن آرڈر آرڈر کے ہونے کے بعد بھی باوجود انہیں بھی کیوں نہیں، ٹھیک ہے. اچھا مسرت صاحبہ، ان کو لایا یہاں پہ جاتا. میں کیونکہ جی وقت کے حساب سے میں نے چیزوں کو دیکھنا تھا، میں خطوط کے حوالے سے، خط و کتابت کی بات کر رہا ہوں. بانی صاحب کا خط جو ہے وہ آرمی چیف نے تو بول دیا، صحافیوں کو غیر رسمی گفتگو میں نہ ملا،
اور اگر ملا بھی تو وزیر اعظم کو بھیجا جائے گا, مجھے اس کی کیا پرواہ, مطلب ہو کیئرز والی بات آ جاتی ہے. کیا خط میں تھا ایسا؟ اور ابھی آئی ایم ایف کو جو ڈوجیر دیا گیا ہے وہ تو پاکستان کے لیے بڑا خطرناک ہے. دیکھیں عاصم بھائی, بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, مجھے تو سمجھ نہیں آتی. پی ایم ایل این کے لیے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک تو پڑھے لکھے نہیں اور کوشش بھی نہیں کرتے. دیکھیں فرام دا ویری فرسٹ ڈے یہ ایک بابر کرائی گئی بات بتایا گیا کہ یہ اوپن لیٹر ہے. عاصم صاحب, اوپن لیٹر آپ نے کسی کو پوسٹ نہیں کرنا ہوتا, سوشل میڈیا پہ پوسٹ کیا. وہ پوسٹنگ سے شاید کوئی کنفیوژن پھیلی. میں نے اپنے ایک ویلاگ کے اندر بھی ایک انٹرویو میں بتایا کہ ٹویٹر کے اوپر بھی اب اس کو پوسٹ کرنے کے زمرے میں کہا جاتا ہے, بیکاز اٹس این ایکس. پہلے تو آپ کو پتا ہے نا کہ اس کا نام ٹویٹر تھا. آپ ٹویٹر کے اوپر پوسٹ کیا, سوشل میڈیا پہ پوسٹ کیا, وائرل ہے, یہ سارے میڈیا میں ڈسکس ہوئے ہیں. تو جس کو ہم نے ایڈریس کیا ہے, آئی ایم شیور کہ ان کے کولیگز, ان کے خانسامے, ان کے ڈرائیور, ان کے فیملی ممبر, بیکاز ایوری بڈی از یوزنگ لائک, سب کے پاس اسمارٹ فون ہے, اینڈرائڈ فون ہے, تو ہر کوئی دیکھ تو رہا ہے. اور یہ اس پہ ٹک ٹاکس بنتی ہیں, ٹویٹر پہ ہے, فیس بک پہ ہے, انسٹا پہ ہے, ہر جگہ پہ ہے. دوسری جہاں تک رہے گی بات, دیکھیں ہمارا وہ جو اوپن لیٹر ہے اس میں ہم نے اوپنلی اس ملک کے جو حقیقی مسائل ہیں ان کو ڈسکس کیا ہے خان صاحب نے. اور وہ کون سے ہیں؟ سب سے پہلے عاصم بھائی, جو میرا اور آپ کا, ہماری آنے والی نسلوں کا جو سب سے بڑی فکر ہے وہ ایک ہی ہے, رول آف لا. دیکھو جہاں جنگل کا قانون ہوتا ہے, رول آف لا نہیں ہوتا, وہاں پہ میں آپ کوئی سیف نہیں ہے, کوئی گھر سیف نہیں, کوئی انڈیویجول, کوئی ادارہ, کوئی بھی. دوسری بات جہاں تک رہ گئی کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ترقی کریں تو اس کی پہلی سیڑھی, پہلا قدم رول آف لا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کیسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ رول آف لا کے بغیر ہم دیوالیہ آپ نے ہونا ہی اس وجہ سے ہے کہ آپ کے ملک کے اندر جس کی لاٹھی اس کی بھینس چلتی آ رہی ہے جب سے پاکستان بنا ہے. اور اب ہم کیا چاہتے ہیں, جب ہمیں یہ پتا چلا کہ قرضے لے کے ملک کی معیشت ٹھیک نہیں ہونی, انویسٹرز تب آئیں گے جب رول آف لا ہوگا. جب آپ کے تو اس ملک میں جو انویسٹر بیٹھے ہوئے تھے, جو بزنس کمیونٹی تھی, میرے اپنے گھر کی ایگزامپل لے لو, مجھے میرے میاں کے کاروبار کو 2.25 ارب کا لاس ہوا. آپ نے چلتے کاروبار بند کیے, اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ رول آف لا نہیں تھا. دیکھیں میں اور جمشید پولیٹیکل لوگ ہیں, یہ آپ کا موقف ہے, گھروں کو, فیملیز کو. مسرت صاحبہ یہ آپ کا موقف ہے, ٹھیک ہے, ہم نے آپ کا موقف بھی سنا. اب مجھے یہ بتائیے گا واٹ نیکسٹ, اگر خطوط کے اوپر جو ریئیکشن ہے کچھ نہیں آتا یا کوئی اس پہ حاصل وصول نہیں ہوتا, تو اٹس جسٹ اے میئر ایکسرسائز, ایک فارمیلٹی تھی, یا کوئی آپ لاہے عمل آپ لوگوں نے آگے کوئی جسے کہتے ہیں اگریسو بنایا ہوا ہے؟ نہیں عاصم بھائی, کبھی بھی کوئی چیز بھی رائے گاہ نہیں جاتی. دیکھو آج آپ کے شو سے لے کر کے پرائم ٹائم چینلز, پتہ نہیں, میں تو اب خبریں دیکھتی نہیں, ہر جگہ ڈسکس تو خطوط ہی ہو رہے ہیں نا. تو مقصد کیا ہے؟ خان صاحب ہمیشہ کوئی بھی چیز بلا مقصد نہیں کرتے, اور اسپیشلی یہ جو لیٹرز لکھنے کا انیشیٹو ہے یہ بڑا اچھا ہے, خوش آئند ہے. آپ دیکھیں گے کہ آنے والے انشاءاللہ پاکستان کی ہسٹری میں ان لیٹرز کو جس طرح سے یاد رکھا جائے گا. ہمارا مقصد, جو ہماری سٹرگل ہے, وہ صرف جو مدعے خان صاحب نے اس لیٹر میں لکھے ہیں یہی ہماری جدوجہد ہے. تو اس لیٹر سے ہم نے حاصل وصول کچھ بھی نہیں کرنا سوائے اس کے کہ جو اس وقت ہمارے ملک کے جو مقتدرہ ہیں وہ اس چیز کو سمجھیں, ان کو سینسٹائز کرنا. اور نوک کرنے کی آپشن تو ہمارے پاس ہر وقت, آئی ایم سوری میری تھوڑی طبیعت خراب ہے, نہیں نو پرابلم, وہ تو رہنی ہے, اس سے ہم باز نہیں آ سکتے. اس سے ہمیں کوئی, یہ ہمارا حق ہے. ہمیں لگتا ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے, اس کے اوپر روشنی ڈالنا, تو وہ ہم کرتے رہیں گے. اچھا مسرت صاحبہ, میں آخری ایک بالکل شارٹ آنسر ریکوائرڈ ہے مجھے اس کا. آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی مفاہمت کا راستہ مزید آگے نظر آتا ہے, اور کس سے؟ مذاکرات کا تو معاملہ ہم نے دیکھ لیا. دیکھیں عاصم بھائی, مفاہمت کے بغیر آپ کا ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. ہم 26 کروڑ کا ملک ہے. مجھے یہ بتائیں کہ سب سے بڑی پاپولر جماعت جس کے پاس 99, اب تو میں کہوں گی کہ لوگوں کی سپورٹ کھڑی ہے, 99 نہ مانے 90% تو کھڑی ہے. ہم 2/3 میجورٹی سے نہیں, 3/4 سے ہم جیتے ہیں. اصل میں جب تک سارے جو پاکستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں اس میں ہم سب سے بڑا سٹیک ہولڈر پبلک کے پوائنٹ آف ویو سے میں کہہ رہی ہوں, ہم بھی ہیں سیاسی جماعتوں میں. تو جب تک سارے سٹیک ہولڈرز آن بورڈ نہیں ہوں گے, وہ آن بورڈ ہوتے ہی تب ہے عاصم جب ہم مفاہمت کریں. بالکل صحیح. ادروائز تو دنیا میں کسی بھی
किसी भी जंग के नतीजे में कभी अमन नहीं आया। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया मुसर्रत साहिबा। टॉक करनी पड़ी। ठीक है, थैंक यू वेरी मच मुसर्रत साहिबा, आप हमारे साथ रही, अपनी कीमती आरा से हमें आगाह किया। हमने लेना है वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। हमारे साथ प्रोग्राम के इस हिस्से में मौजूद हैं अली गौहर बलोच साहब, जो कि सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं गौहर साहब आपको। जी जी, वालेकुम अस्सलाम। गौर साहब, आज मुझे क्यों निकाला कि आवाज़ के ऊपर हमने देखा कि हुकूमती अरकान आपकी पार्टी और दूसरे जो लोग थे साथ आपके इत्तेहादी, उन्होंने भी बड़ा इंजॉय किया उसको, और उन्होंने कहा शेर अफजल मरवत के लिए कि जवाब दो, जुल्म का हिसाब दो। क्यों निकाला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आसिम साहब, ये उनका अपने पार्टी का मामला है और जाहिर है कि ये उनका ज़ाती डिसीजन है। और वाकई वो आज मैंने भी देखा है मीडिया पर कि जब वो अपनी स्पीच कर रहे थे तो उन्होंने ये बात की है, तो मैं इस पर तो कोई कमेंट नहीं कर सकता। जाहिर है कि उनका अपना एक डिसिप्लिन है, एक तरीक़ेकार है उनकी पार्टी का। बहरहाल आपकी जमात की जानिब से बड़ा इसको एंजॉय किया गया और उनकी आवाज़ को हम आवाज़ होकर बोला गया। मेरा सवाल वो है। जी जी बिल्कुल, जाहिर है कि जो असम्बली में बैठे थे लोग, वो इस पैराए में नवाज शरीफ साहब ने जब उनको जाहिर है डिस्क्वालीफाई किया गया था, और उस वक्त वो ये सवाल करते थे कि वो एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है और एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को एक मैनेज फैसले के तहत जो था वो सिस्टम से बेदखल कर दिया गया और उनको नाअहल करार दिया गया। तो उस वक्त उन्होंने इस बात का किया था। तो मेरा ख्याल है मरवत साहब ने उनकी कॉपी की, जिस पर नून लीग के लोग भी मुझे गुमान शायद ये हुआ कि खुशी का इज़हार इसलिए किया जा रहा है कि उनको वेलकम करें, शायद आपकी पार्टी ना ज्वाइन कर ले, क्योंकि शायद हो सकता है वो उनकी ये असेंबली की आखिरी तकरीर हो या मुतालबा। नहीं, देखिए ये बात नहीं है कि किसी को पार्टी से निकाल दे कोई तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है। अलबत्ता वो जब तक वायलेशन ना करे या कोई खुद अपना रिजाइन ना करे तो उस वक्त तक किसी भी आप पार्लिमान के रुकन को नाअहल नहीं कर सकते, और ना ही उसका अगर वो पार्टी पॉलिसी की असम्बली के अंदर कोई ऐसी खिलाफ वर्जी ना करे जो कि आइन में है। ठीक हो गया। तो अच्छा, बाकी मैं समझता हूँ कि ये उनका जाती मामला है और पार्टी का, और उस पर जाहिर है मरवत साहब ने भी अपना प्रोटेस्ट किया होगा। लेकिन ये देखा गया उनकी पार्टी में, यही देखे ना कि नून लीग में जो हमारे लोग हैं उनको बात करने की स्पेस मिलती है, वो लीडरशिप के साथ हर किस्म की बात करते हैं, उनकी बात को सुना जाता है और उनकी बात के ऊपर जो है वो अगर सही मशवरा हो तो उस पर अमल भी किया जाता है। लेकिन ये इस पार्टी में मैं एक जरूर कहूंगा कि ये एक डिक्टेटरशिप का माहौल है। नाम तो ये नाम नेहाद जमहूरियत का लेते हैं, लेकिन असल में इनकी पार्टी के अंदर जमहूरियत नहीं है, एक डिक्टेटरशिप है। और ये वो क्या कहते हैं, यक जुम्बश कलम, किसी को भी निकाल भी लेते हैं और किसी को अपने साथ भी मिला लेते हैं। किसी को ये चोर और डाकू कहते रहे, चाहे किसी को डीजल के खिताब से नवाजते रहे, लेकिन जब इनके साथ कोई मिल जाए तो फिर वो पवित्र भी हो जाता है और ठीक भी हो जाता है। ये इनका शेवा है। कौर साहब, ये बताइएगा कि आज जिसे कहते हैं अहम डेवलपमेंट ये भी थी कि सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम हाई कोर्ट्स के अंदर जो जजेस तैनात हुए नए, उन्होंने हल्फबर्दारी की तकरीब हुई और वो जजेस बन चुके हैं बाकायदा। आप कैसे देखते हैं आगे जुडिशरी के हवाले से, क्योंकि अभी खतूत का भी सिलसिला चल पड़ा है कि जी चीफ जस्टिस को लिख दिया गया खत, तो आर्मी चीफ को लिख दिया गया, स्पीकर को क्यों नहीं लिखा गया? मतलब जमहूरियत है तो फिर स्पीकर उसका कस्टोडियन होता है जमहूरियत का, अगर देखा जाए। और ऐसे बल्कि जवाब भी आया आर्मी चीफ की तरफ से, अगर आया भी तो वजीर आजम को भेज देंगे। देखिए आसिम साहब, आपका बहुत अहम सवाल है और बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जिन मोहतरम जजेस ने हलफ उठाया है सुप्रीम कोर्ट का, वो एक आईनी प्रोसीजर के तहत आए हैं और आइन में इसका बिल्कुल तरीकेकार बड़ा क्लियरली वाज़ेह है कि जाहिर है कि जिस हाई कोर्ट से ट्रांसफर होना होता है वहाँ के चीफ जस्टिस उनको एनओसी एक किस्म का देते हैं, इजाज़त देते हैं। फिर जिस हाई कोर्ट में जाना होता है वहाँ के चीफ जस्टिस देते हैं। एक प्रोसीजर है जो कि आईनी है और उसको अडॉप्ट किया गया, उसके तहत इन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट का हलफ उठाया है। लेकिन जिन खतूत का आप जिक्र कर रहे हैं, कुछ ये हमारी बदकिस्मती है कि कुछ अदलिया के लोग और कुछ सियासी नाम नेहाद सियासी जत्थे जो कि मुल्क को डिस्टेबल करना चाहते हैं और जिन्होंने मादी में भी जमहूरियत पर तो और आइन पर यकीन नहीं रखते, लेकिन जमहूरियत और आइन की आड़ में वो मुल्क के ऊपर हमला आवर जरूर होते रहे, उनके साथ मिलकर
ہمارے کچھ ججز نے بھی میں سمجھتا ہوں کہ معاملات کو سیاست کی طرف دھکیلا ہے، اور یہ اسی کا شاخسانہ ہے، وہی انہی اطراف سے خطوط آتے ہیں. اور بالخصوص جو آرمی چیف صاحب نے جواب دیا بالکل ٹھیک دیا. انہوں نے کہا کہ ہم لوگ سیاسی مطلب نظام میں مداخلت نہیں کرتے، اور کوئی اگر ڈائیلاگ کرنا ہے، کوئی بات گفت و شنید کرنی ہے، تو وہ مذاکرات کرنے ہیں تو سیاسی پارٹیز آپس میں بیٹھ کے کریں. یہی وجہ ہے کہ جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے مذاکرات بھی ہوئے، اور پی ٹی آئی خاص طور پر ان کے بڑے جذبے کے ساتھ مذاکرات کے لیے آئی تھی. لیکن جب جس قسم کے وہ این آر او چاہتے ہیں، جس قسم کے وہ 9 مئی کے واقعات کے اوپر جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ وہ مٹی ڈال دی جائے اور ان چیزوں کو قانون اور آئین کے پروسیجر سے نہ گزارا جائے، تو میرا خیال ہے کہ یہ ان کی خام خیالی ہے. وہ طریقہ جب انہوں نے دیکھا تو وہ پھر مذاکرات سے بھی اٹھ کے چلے گئے جب ان کو این آر او نہیں ملا. اور یہی وجہ ہے کہ آرمی چیف صاحب نے بالکل ٹھیک جواب دیا ہے، اور ظاہر ہے کہ ان کی کسی قسم کی سیاست میں مداخلت نہیں ہے، اور نہ ہی وہ کسی سیاسی ان پیچیدگیوں کا وہ مطلب ہے کہ حصہ بننا چاہتے ہیں، اور جو ان کے فرائض ہیں وہ بخوبی انجام دے رہے ہیں جو ان کی ڈیوٹی ہے. علی گور بلوچ صاحب، بات ماضی کی بھی اگر ہم کرتے ہیں تو یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کی روایت رہی کہ ہمارا چیف جسٹس، ہمارا آرمی چیف، ہمارا کسی بھی ادارے کے سربراہ کی طرف اشارہ کر دیتے تھے. اب اس چیز کا اختتام کیسے ہوگا؟ بات یہ ہے کہ آپ کی جماعت سمیت، میں ماضی کے پہلے کی بھی بات کروں گا، اپنی چوائس اپنے اس کا لگا کے آپ یہ تصور کرتے رہے ہمیشہ سیاستدان کہ جی ہم نے اپنا پروٹیکشن کر لی، اپنے بندے لگا دیے ہیں. تو یہ میرے خیال سے کہ ہمیں انڈیپینڈنٹ ان کے اوپر ایک اپنی کریڈیبلٹی ہے، اس کے حساب سے سلیکشن اور معیار کو دیکھنا چاہیے، یا پھر جس طرح ہمیشہ ہوتا رہا کہ وزیر اعظم کی خواہش پر یا پھر ان کی چوائس کے اوپر کر دیا جاتا ہے. نہیں، یہ اپنا آرمی چیف اور اپنا یہ جو باتیں کی جاتی ہیں، ایسی بات ہماری پارٹی میں تو بالکل نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب جتنی بار بھی وزیر اعظم بنے ہیں، بلوچ صاحب ہوا یہ گواہ باجوہ صاحب جب لگے تھے تو اس وقت یہی تصور کیا جا رہا تھا کہ ہمارا آرمی چیف آ گیا ہے، اور یہ فوٹیج بھی موجود ہے. جب انہوں نے بیڈن جب پاور ٹرانسفر ہوئی تھی تو خواجہ آصف صاحب تو دوڑ کے جاتے ہوئے گرتے گرتے بچے تھے ان کو گلے ملنے کے لیے اور ہاتھ ملانے سے، اور اس کے بعد بیانات بھی آئے تھے. اگر ماضی میں جائیں تو یہ چیز ہوئی ہے. دیکھیں، بات یہ ہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی جو بھی اس وقت کے وزیر اعظم ہوں وہ ان کا اختیار ہے آئینی طور کے اوپر، اور ظاہر نواز شریف صاحب نے میرٹ کے اوپر فیصلے کیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ایک بار نہیں 3-4 دفعہ زیادتی ہوئی، اور ان کو وزیر اعظم شپ سے ہٹایا گیا، اور اس کے بعد ملک کو بھی ڈیسٹیبلائز کیا گیا. اور جس طرح سے اس غبارے میں ہوا بھری گئی اور جس طرح سے آر ٹی ایس سسٹم بند کر کے ان کی حکومت لائی گئی، وہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی ہوئی نہیں. اور خاص طور پر آپ نے دیکھا کہ گڈ ٹو سی یو کی باتیں جس طرح ہوتی رہی، جس طرح سے 8 منٹ میں 8 کیسوں سے بریت اور ضمانتیں ہوتی رہی، وہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی ہوئی نہیں ہے. یہ راگ یہی لوگ الاپتے ہیں کہ ہمارا آرمی چیف، خاص طور پر جب ہمارے جو موجودہ آرمی چیف ہے، جب ان کی تعیناتی ہوئی تو کس طرح کی غیر آئینی کوششیں اور سازشیں کی گئی، اور اس تعیناتی کو بھی جو ہے وہ مطلب ہے کہ ایک متنازع بنانے کی کوشش کی جاتی رہی. لیکن ظاہر ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب اور ہماری جو اتحادی حکومت تھی، اور خاص طور پر نواز شریف صاحب کی مشاورت کے ساتھ انہوں نے فیصلہ کیا اور ایک ایسے شخص کو لے کر آئے جنہوں نے اب کمان سنبھالی ہوئی ہے، اور وہ سپہ سالار کا کردار ادا کر رہے ہیں. اور ہماری دعائیں ہیں اور ہم توقع کرتے ہیں بحیثیت پاکستانی قوم کے کہ وہ اپنے جن محاذوں کے اوپر ڈٹے ہوئے، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے گا، اور وہ بڑے ہمت اور حوصلے سے کام کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ علی گور بلوچ صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون ہمارے ساتھ موجود تھے. کچھ ابہام یا پھر کچھ موجودہ جو تناظر میں سیاسی سرگرمی ہم دیکھ رہے ہیں اس کے حوالے سے ان سے رپلائی لیا ہم نے. جی ہم لیتے ہیں وقفہ، اس کے بعد پروگرام کے آخری حصے کی جانب پڑیں گے. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ شامل ہیں اسکائپ پہ بیرسٹر عامر حسن صاحب، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے. عامر حسن صاحب خوش آمدید کہتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ اس وقت ملک کی جو سیاسی حالات ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں کچھ مسائل عدالتوں کے حوالے سے بھی تھے، تو آج بہت سارے ججز نے حلف اٹھا لیا، کچھ ہائی کورٹس کے، سپریم کورٹ کے بھی 6 ججز نے حلف اٹھا لیا. اس اقدام کو حکومت کے اور 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جو اقدامات اٹھانے تھے یا ہونے تھے وہ پورے ہوئے. اس سے آپ کس طرف دیکھ رہے ہیں کہ عدالتی معاملات اور بیک لاگ خاص طور پر جو سائلین کے حوالے سے تھا،
کیسز کی ڈسپنسی کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں، ڈسپنسیشن جو تھی وہ بالکل جسے کہہ سکتے ہیں کہ کوسچن مارک ہوئی بھی تھی، آپ کو لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے ریلیف ہوگا بہت بڑا، اور سیاسی معاملات بھی کچھ طے ہوں گے؟ شکریہ جی. دیکھیے سیاسی معاملات تو سیاسی فورمز پہ حل ہونے چاہیے. یہ بدقسمتی رہی ہے کہ ہمیشہ سیاستدان دوسرے اداروں کے پیچھے چھپ کے سیاست کرنا چاہتے ہیں، اور کبھی وہ اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے، اور آج کل بلکہ کچھ دہائیوں سے جب سے یہ جوڈیشل امپیریلزم آیا کے بعد، تو کچھ جماعتیں عدلیہ کے پیچھے چھپ کے سیاست کرنا چاہتی ہیں اور کرتی ہیں. تو پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ سیاست ہے اور سیاسی فورمز پہ کرنی ہے. جہاں تک جوڈیشل معاملات رہے، دیکھیے امینڈمنٹ جب آئی تھی چیئرمین بلاول بھٹو کی کوششوں سے، تو ہم اسی جوڈیشل امپیریلزم کو ختم کرنا چاہ رہے تھے، جس کا نقصان ہوا. اور آپ کو یاد ہے کہ افتخار پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے ساتھ جو سلوک رہا کہ دونوں پرائم منسٹرز مسلسل کٹہرے میں رہے، پریزیڈنٹ کو کٹہرے میں بلایا جاتا رہا، پوری کیبنٹ روز کٹہرے کے اندر ہوتی تھی، پوری ایگزیکٹو سیکرٹریز. تو جب جوڈیشری دوسرے دو اداروں کے معاملات میں دخل اندازی کرتی ہے، یعنی وہ ہی پارلیمنٹ بننا چاہتی ہے اور وہی ایگزیکٹو بننا چاہتی ہے، تو اسے امینڈمنٹ پہ اور اس سے آگے بڑھاتے ہوئے جو اس کا بنیادی مقصد جو پیپلز پارٹی کے اور چیئرمین صاحب کے ذہن میں تھا، وہ یہ تھا کہ ہم انصاف کے لیے اور پاکستان کے عوام کو فوری انصاف مہیا آئے. ہم نے یہ اس میں تگ و دو کی. تو اب سپریم کورٹ کی حد تک ججز آ رہے ہیں، کوشش ہونی چاہیے ہائی کورٹس میں اور جوڈیشری میں کہ وہاں پہ بھی ججز لے کے آئے جائیں، اور یہ کیسز ہیں انہیں سنا جائے اور عوام کو جلد از جلد انصاف فراہم کیا. مجھے یہ بتائیے کہ بیرسٹر صاحب، جب ہم بات کرتے ہیں ایکٹیویزم کے حوالے سے، جوڈیشل آپ نے بات کی، آپ کی حکومت ڈیفینیٹلی آپ کے ایک وزیر اعظم کو فارغ کیا گیا، اس کے بعد آپ لوگوں نے اس تحریک کے حوالے سے جو 26ویں آئینی ترمیم کی تحریک، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بلاول صاحب ایکٹیو تھے، ورنہ شاید پاسبل نہیں تھا حکومت کے لیے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے عوام کو انصاف کی فراہمی ممکن ہو سکے گی، یا صرف سیاسی معاملات کو یہ کور کرنے کے لیے کیا گیا؟ نہیں دیکھیے، مد نظر تو ہمارے تو یہی تھا کہ عوام کو ریلیف ملے، اور پولیٹیشین کا بنیادی مقصد، اور پیپلز پارٹی تو خصوصی طور پہ ہمارا بنیادی مقصد تو عوام کے ریلیف کے لیے ہے. اور دیکھیے پولیٹکس کو بھی اگر کوئی بہتری ہوتی ہے تو پولیٹیکل لوگ بھی، یا پولیٹکس بھی تو عوام کے تابع ہوتی ہے. عوام ہی طاقت کا سرچشمہ ہے، وہی لوگوں کو، سیاستدانوں کو چنتے ہیں، حکومت بناتے ہیں. جو بنیادی مقصد تھا رضا بھائی، اگر اسے دیکھیں تو وہ یہ تھا، جسے آپ جوڈیشل ایکٹیویزم کہہ رہے ہیں. جوڈیشل ایکٹیویزم کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ صرف جوڈیشری آئینی ادارہ ہے. جو آئینی ادارہ تو پارلیمنٹ بھی ہے، اور سب سے بڑا آئینی ادارہ ہے. آئینی ادارہ تو ایگزیکٹو بھی ہے. اب جوڈیشری اگر ان دونوں کے اختیارات کو سلب کرنا چاہتی ہے تو اسے کہیں تو کنٹرول کرنا پڑے گا. جوڈیشل ایکٹیویزم اس میں اچھا لگتا ہے کہ جوڈیشری آگے بڑھ کے لوگوں کو اگر 3 مہینے میں انصاف دینا ہے تو 60 دنوں میں دے دیں. اسے جوڈیشل ایکٹیویزم کہتے ہیں. یہ تو جوڈیشل ایکٹیویزم نہیں ہے کہ آپ حکومتوں کو گھر بھیجنے لگیں، آپ اسمبلیز کو کام نہ کرنے دیں، آپ ہاسپٹلز چلانے لگیں، آپ ڈیم بنانے لگیں، آپ ایگزیکٹو کو ہر وقت کٹہرے میں کھڑے ہیں. اسے کون جوڈیشل ایکٹیویزم کہتا ہے؟ یہ تو جوڈیشل امپیریلزم ہے، جس نے آ جا کے بلکہ جوڈیشل مارشل لا ہے جس نے آ کے سیاسی نظام کو خراب کیا. تو پیپلز پارٹی کے مطمع نظر یہی ہے کہ عوام کو ریلیف دیا جائے. ججز سپریم کورٹ میں بڑھائے ہیں، ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں، لیکن انہیں ہائی کورٹ میں بھی ان کی تعداد پوری کی جائے، بڑھائی جائے. نیچے سبارڈینیٹ جوڈیشری سب سے زیادہ ضروری ہے. جہاں پہ پینڈنگ کیسز ہیں، جہاں پہ عام آدمی کے کیسز ہیں، اسے سالہ سال تک بلکہ دہائیوں تک اپنے انصاف کے حصول کے لیے جانا پڑتا ہے. تو اگر آپ جوڈیشری کو بہتر کر رہے ہیں، اور اگر یہ تاثر ابھر رہا ہے کہ اس سے کوئی حکومتی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے ہے، تو پھر حکومت کو اسے ظاہر کرنا ہوگا اور نیچے جا کے جوڈیشری کو امپروو کرنا ہے. یہی وعدہ چیئرمین صاحب نے، ہم نے عوام سے کیا تھا. اسی لیے وہ بار کاؤنسلز میں گئے، بار رومز میں گئے تھے، بار کاؤنسلز میں گئے تھے، وکلا کے ساتھ خطاب کیا تھا اور سپورٹ لی تھی. اور اس کا رزلٹ یہ دیکھیں کہ جو باتیں کر رہے تھے کہ جی منصور شاہ کو نہ بنایا تو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، تو سپریم کورٹ بار کا الیکشن وہ ہار گئے، پاکستان بار کاؤنسل کا الیکشن وہ ہار گئے، پنجاب بار کاؤنسل کا الیکشن وہ ہار گئے. تو اس سے اندازہ آپ کریں کہ جو وکلا ہے، لیگل فریٹرنیٹی ہے، وہ بھی میجورٹی میں اسی کی حامی ہے کہ ججز کی آمریت نہیں ہونی چاہیے نظام کے اندر. تو رول آف لا ہے، رول آف جج تو نہیں ہے.
कि उनकी रूलिंग के ऊपर, उनकी ऑब्जर्वेशन के ऊपर मुल्क चलेगा, इदारे चलेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन चलेगा। तो ये एक तो हमने जुडिशियल इंपीरियलिज्म खत्म किया है, लेकिन उससे बढ़ के हमारी कोशिश ये है कि लोगों को सस्ता और आम और फौरी इंसाफ मिले। इसके लिए अब जुडिशरी को भी कदम बढ़ाने हैं, ज्यादा बल्कि जुडिशरी की जिम्मेदारी है। जुडिशियल एक्टिविज्म ये है कि अवाम को फौरी रिलीफ दें, अवाम को इंसाफ दें। जुडिशियल एक्टिविज्म ये नहीं है कि आप असेंबलीज के हर वक्त केसेस सुनते रहें, आप सियासतदानों को अदालती इस्लाहात की जरूरत है और वो भी अभी तक नहीं हुई, हमेशा दावा किया जाता है। बैरिस्टर साहब ये बताइएगा, पीका ऑर्डिनेंस के हवाले से या पीका एक्ट के हवाले से, ऑर्डिनेंस सॉरी मैं कह रहा हूँ, पीका एक्ट पे हुकूमत के साथ आप लोग शामिल हैं? क्योंकि अभी भी सहाफ़ी जिसे कहते हैं सरतापा एहतजाज हैं, भूख हड़ताली कैंप भी लगा हुआ है प्रेस क्लब्स में, और आप देखें कि एहतजाज जारी है। तो क्या ममानत थी कि अगर उनको स्टेक होल्डर बनाते और उनसे मुशावरत हो जाती? देखिए, बनाना चाहिए, और अगर कोई एक्ट है, अगर कोई कानून आता भी है तो वो कोई उस पर तरमीम भी हो सकती है। अगर किसी मकतबा फिक्र की, किसी आजम तारड़ साहब ने कहा है तरमीम हो सकती है, हो भी सकती है अगर मुशावरत की जाए तो। ठीक है जी, यही है। देखिए, आपको पता है पीपल्स पार्टी जब भी, हम हुकूमत के इत्तेहादी तो नहीं है, इसे पार्लियामेंट में सपोर्ट कर रहे हैं सिर्फ, लेकिन पीपल्स पार्टी को कभी भी सहाफत की, सहाफियों की या इजहार राय के ऊपर किसी किस्म की कदगन को बर्दाश्त नहीं करती। लेकिन इसके साथ साथ ये भी याद रखिए कि पाकिस्तान को एक अरसे से एक कोड ऑफ कंडक्ट की भी जरूरत है। ये जो खबरें जिस तरह हो रही हैं, फेक न्यूज है, जिस तरह पगड़ियां उछाली जाती हैं, जिसका सबसे ज्यादा नुकसान पीपल्स पार्टी को हुआ है। जितना हमारा ट्रायल तो अदालतों में तो हुआ सो हुआ, एक हमारा मीडिया ट्रायल भी होता रहा है। ये हमने सबको मिलके, पार्लियामेंट को भी, सहाफियों की तंजीमों को भी, रायमा को भी ये देखना पड़ेगा कि कोई एक कोड ऑफ कंडक्ट तो बनाना चाहिए। ये भी नहीं है कि कोई सहाफी एक कैमरा रखे, आजकल जैसा हो गया है सोशल मीडिया पे, और वो किसी की पगड़ियां उछाल दे, बातें कर दे, और बाद में उसे कोई कहने वाला भी कुछ ना हो। तो एक कोड ऑफ कंडक्ट भी चाहिए, एक तरीकाकार भी चाहिए। सहाफत की आजादी कुछ और है, और एक मादर पिदर आजादी है, उसे भी देखना होगा। तो कुछ रूल्स तो होनी चाहिए ना। ये तो सहाफी तंजीमें भी कहती हैं, जितने मोतबर सहाफी हैं वो भी ये कहते हैं, हम सब यही कहते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन मुशावरत की बात हो रही है कि कुछ चीजें काबिल एतराज हैं तो वो खत्म की जा सकती है, क्लैरिटी आ सकती है उसमें। हम तो बिल्कुल जी सपोर्ट करेंगे। अगर सहाफी तंजीमों की, हमारे भाई हैं, दोस्त हैं सहाफी, हमारा तो हर वक्त उनके साथ ताल्लुक है और बड़ा गहरा ताल्लुक है, दाइयों से है। तो हम ये समझते हैं कि ये बैठ के मामले को तय और हो भी जाएगा। सहाफी और सियासतदान कोई दो जगह पे नहीं होते, हर वक्त इकट्ठे होते हैं, और इंशाल्लाह ये मसला भी हल हो सकता है अगर गुफ्तगू शरीक का आगाज। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच बैरिस्टर आमिर हसन साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है नाज़रीन, मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के मान।